खान आपके साथ एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। आज हम इस वीडियो में गूगल अकाउंट के बारे में बात करेंगे कि गूगल अकाउंट में ऐसी कौन कौन सी हिडन फीचर्स हमारे साथ अवेलेबल है जो कि बहुत सारे लोगों को उसके बारे में इल्म नहीं। तो आज हम इस वीडियो में गूगल अकाउंट की हिडन फीचर्स के बारे में बात करेंगे कि आप किस तरह से गूगल अकाउंट की हिडन फीचर को यूज़ कर सकते हैं अपनी ब्राउज़र में, अपनी गूगल क्रोम ब्राउज़र में। यहाँ पर हम यूज़ करेंगे गूगल क्रोम ब्राउज़र, तो आपको हम यहाँ पर दिखाएंगे कि आप गूगल अकाउंट की हिडन फीचर्स को हम किस तरह से गूगल क्रोम यूज़र में यूज़ कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, ये हमारे साथ मेरा YouTube का चैनल है। यहाँ से आप मेरे YouTube के चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और इस चैनल में बहुत सारी वीडियोज़ हमने अपलोड की है एंड्रॉयड के बारे में, कंप्यूटर की रिलेटेड, और इसी तरह YouTube अर्निंग के रिलेटेड, और इसी तरह इसके अलावा बहुत सारी और भी ट्यूटोरियल हमने इस चैनल में अपलोड की है। तो आप उसको यहाँ से बहुत आसानी से देख सकते हैं। और आप हमारे इस YouTube के चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि जब भी हम कोई नया ट्यूटोरियल अपलोड करेंगे तो वो आपको फिर जल्दी से जल्दी मिलेगा। अच्छा, तो सबसे पहले बात करते हैं बुकमार्क्स के बारे में कि हमारे साथ बुकमार्क्स क्या है और उसको हम किस तरह से यूज़ कर सकते हैं अपने कंप्यूटर में। तो बुकमार्क्स हमारे साथ क्या है, जब भी कोई मार्किंग वगैरह हम बुक में करते हैं तो उसको हम बुकमार्क्स कह सकते हैं। तो यहाँ पर कंप्यूटर में जब भी हम कोई आर्टिकल या कोई पोस्ट या कोई वेबसाइट को अपने साथ सेव करते हैं तो उसको यानी मार्क करते हैं, तो उसको हम कह सकते हैं कि हमने इस वेबसाइट को बुक मार्क कर दिया अपनी ब्राउज़र में। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, ये हमारे साथ ये इस वेबसाइट को मैं ओपन करता हूँ। और जब भी मैं कोई आर्टिकल वगैरह या कोई पोस्ट को अपने साथ सेव करना चाहता हूँ तो उसको मैं बुकमार्क्स के ज़रिए अपने साथ सेव कर सकता हूँ। अगर मुझे ये आर्टिकल पसंद आ गया, ठीक है, तो मैं उसको किस तरह से अपने साथ सेव कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं अपनी ब्राउज़र में उसको अपने साथ बुकमार्क कर दूंगा। स्टार बटन पर मैं क्लिक कर दूंगा तो यहाँ से मैं उसको अपने साथ बुकमार्क कर सकता हूँ। ठीक है, ये अभी मैंने अपने साथ अपनी ब्राउज़र में बुकमार्क कर दिया। तभी जब भी कोई हम विंडोज़ वगैरह करते हैं तो वो सारे बुकमार्क जो है वो हमारे साथ अपने कंप्यूटर से वो सारे डिलीट हो जाते हैं। तो इसका सबसे बड़ा मसला ये है। तो इसको हम किस तरह से अपने साथ सेव कर सकते हैं अपने गूगल अकाउंट में, इसको हम किस तरह से सेव कर सकते हैं ताकि अगर कोई विंडोज़ वगैरह हम अपने कंप्यूटर को कर दें या किसी दूसरे कंप्यूटर को हम यूज़ करना चाहें तो वो सारे बुकमार्क जो है वो हमारे साथ वहाँ पर आ जाए। ठीक है, या कोई विंडोज़ हमने किया, ठीक है, तो उस अपनी गूगल अकाउंट को यहाँ पर लॉगिन कर देंगे तो वो सारे बुकमार्क जो है वो हमारे साथ यहाँ पर अवेलेबल हो जाए। तो उसको हम किस तरह से यूज़ करेंगे, तो सबसे पहले अपनी ब्राउज़र में हम अपने गूगल अकाउंट को लॉगिन कर देंगे। तो यहाँ पर हम सेटिंग में जाएंगे, ठीक है, और यहाँ पर सेटिंग में जाकर यहाँ से अपनी गूगल अकाउंट को लॉगिन कर देंगे। ये आप देख सकते हैं साइन इन टू क्रोम। तो यहाँ पर मैं अपनी गूगल अकाउंट को साइन इन कर दूँगा, ठीक है। और जितनी भी हमारे साथ बुकमार्क्स वगैरह जो है वो हम यहाँ पर बहुत ही आसानी से अपनी अकाउंट में सेव कर सकते हैं। तो जब भी जहाँ भी हमें इसकी ज़रूरत पड़ जाए तो हम उसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो जब वहाँ पर हम अपनी अकाउंट को लॉगिन कर देंगे और डायरेक्टली जो है वो सारी बुकमार्क्स वगैरह जो है हमारे साथ वहाँ पर अवेलेबल हो जाएंगे। ये अभी मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने बहुत सारे बुकमार्क्स जो है अपने साथ, ये आप देख सकते हैं मैंने इस अकाउंट को लॉगिन कर दिया। तो मैंने बहुत सारे बुकमार्क जो है इस अकाउंट में मैंने सेव की है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि वो सारे बुकमार्क जो है यहाँ पर मेरे इस ब्राउज़र में अवेलेबल हो जाएंगे। ठीक है, अभी जो भी आर्टिकल हम यहाँ पर अपनी क्रोम ब्राउज़र में सेव करेंगे तो वो सारे बुकमार्क जो है वो हमारे साथ इसको गूगल अकाउंट में हमारे साथ सेव हो जाएंगे। ठीक है, तो हम फिर उस आर्टिकल्स वगैरह को किसी भी जगह पर भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अगर हमें कोई ज़रूरत पड़ जाए। ये आप देख सकते हैं जितनी भी बुकमार्क्स मैंने पहले से सेव की है वो सारी यहाँ पर अवेलेबल हो गई। ठीक है, तो जो भी बुकमार्क्स अभी यहाँ पर मैं सेव करूँगा तो वो सारी जो है हमारे गूगल अकाउंट में सेव हो जाएंगे। तो फिर हम किसी दूसरी कंप्यूटर में भी उसको यूज़ कर सकते हैं, या कोई कंप्यूटर को हमने विंडोज़ कर दिया, ठीक है, तो हम अपनी गूगल अकाउंट को दोबारा से यहाँ पर साइन इन कर देंगे और
وہ سارے بک مارکس جو ہے وہ یہاں پر ہمارے ساتھ اویلیبل ہو جائیں گے۔ تو بہت ہی زبردست اور بہت ہی پیارا فیچر ہے گوگل اکاؤنٹ کا کہ ہم کس طرح سے اس کو کروم براؤزر میں یوز کر سکتے ہیں۔ اچھا، تو ابھی بات کرتے ہیں ایکسٹینشن کے بارے میں کہ ہم کس طرح سے کروم براؤزر میں ایکسٹینشن انسٹال کر سکتے ہیں، اس کو سیو کر سکتے ہیں۔ اسی طرح گوگل اکاؤنٹ میں اس کو ہم کس طرح سیو کر سکتے ہیں کہ ہم کبھی دوسری جگہ پر اگر ہمیں ضرورت پڑ جائے تو ہم اس کو اپنی گوگل اکاؤنٹ کو لاگ ان کر دیں گے اور اس کو ہم آسانی سے یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلے جانتے ہیں کہ ایکسٹینشن ہمارے ساتھ ہوتا کیا چیز ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایکسٹینشن یعنی اگر ہمارے ساتھ وہ براؤزر ہو، کوئی بھی براؤزر ہو، کروم براؤزر ہو، اسی طرح سفاری ہو، فائر فاکس ہو، کوئی بھی براؤزر ہو، اس میں ہمارے ساتھ بائی ڈیفالٹ جو ہے کوئی فیچر اویلیبل نہیں ہو، ٹھیک ہے، تو آپ اس کے ساتھ کوئی فیچر ایڈ کر سکتے ہیں ایکسٹینشن کے ذریعے، یعنی اپنے براؤزر میں ایکسٹینسیبلٹی لاتے ہیں، ایکسٹینشن اس میں لاتے ہیں، اس میں اور فیچر اس کو ایڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کو ہم کروم براؤزر میں ایکسٹینشن کہہ سکتے ہیں، اسی طرح فائر فاکس میں ہم اس کو ایڈ آنس کہہ سکتے ہیں، اسی طرح سفاری یا دوسرے براؤزر میں اس کو ہم پلگنز بھی کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ہم کس طرح سے ایکسٹینشن کو انسٹال کر سکتے ہیں اپنی کروم براؤزر میں، تو یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ ایکسٹینشن کیا ہے ہمارے ساتھ کروم براؤزر میں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ سارے ہمارے ساتھ ایکسٹینشنز ہے، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے پہلی ہی سے انسٹال کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، یہ ہے، اور یہ اور بھی ہمارے ساتھ ایکسٹینشن اور ایپس اویلیبل ہے، ٹھیک ہے، یہ میں نے پہلی ہی سے انسٹال کی ہوئی ہے۔ تو اگر آپ کے براؤزر میں کوئی فیچرز اویلیبل نہیں بائی ڈیفالٹ تو آپ اس کے ساتھ اور بھی فیچرز ایڈ کر سکتے ہیں، جیسا کہ میں چاہتا ہوں کہ یہاں پر میں کوئی یوٹیوب کی ویڈیو بھی دیکھنا چاہتا ہوں اور اس کے ساتھ میں کوئی دوسرا کام بھی کرنا چاہوں، تو میں اس کو کس طرح سے کروں گا؟ بائی ڈیفالٹ جو ہے یہ فیچر ہمارے ساتھ کروم براؤزر میں اویلیبل نہیں، تو میں اس کو ایکسٹینشن کے ذریعے یہ فیچر ایڈ کر دوں گا اپنی براؤزر میں، اور پھر اس کو ہم ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں اور اسی طرح دوسرا بھی کام کر سکتے ہیں۔ تو ہم کس طرح سے کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایکسٹینشن ہمارے ساتھ اویلیبل ہے، یہاں پر میں اس ایکسٹینشن کو اوپن کر دوں گا، ٹھیک ہے، اور جس ویڈیو کو میں دیکھنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے، میں اس کی ایڈریس کو کاپی کر دوں گا، یعنی میں اس کو اوپن کر دوں گا، ٹھیک ہے، اور اس کو ایڈریس میں یہاں سے کاپی کر دوں گا، ٹھیک ہے۔ اس کو میں یہاں سے کلوز کرتا ہوں، ابھی اس کو میں یہاں پر پیسٹ کر دوں گا اور یہ سیدھا پلے ہونا شروع ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہاں سے میں اس کو کسی بھی جگہ پر رکھ سکتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ ویڈیو یوٹیوب کی ویڈیو کسی بھی جگہ پر آپ اس کو پلے کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ اور بھی کام کر سکتے ہیں، جیسا کہ میں کوئی ویب سائٹ دیکھ رہا ہوں یا کوئی آرٹیکل ریڈ کرنا چاہتا ہوں یا کوئی فیس بک یا دوسری کام کرنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے، تو میں اس کے ساتھ آسانی سے کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے۔ ایک سائٹ پر ہمارے ساتھ یوٹیوب کی ویڈیو چل رہی ہے، ٹھیک ہے، اور دوسری سائٹ پر میں یہاں پر براؤزنگ کر رہا ہوں، تو بہت ہی آسان ہے۔ اس کے ساتھ ہم ایکسٹینشن کے ذریعے جو ہے ہم براؤزر میں کوئی فیچر ایڈ کرتے ہیں، بائی ڈیفالٹ جو ہے وہ فیچر ہمارے ساتھ جو ہے براؤزر میں اویلیبل نہیں ہوتا۔ تو ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ ہم کس طرح سے ایکسٹینشن کو انسٹال کس طرح سے کرتے ہیں۔ اگر میں کروم براؤزر میں کوئی ایکسٹینشن انسٹال کرنا چاہتا ہوں تو میں یہاں پر گوگل ایڈ کر دوں گا، ٹھیک ہے، یہاں سے میں سرچ کرتا ہوں فلوٹنگ فار یوٹیوب کروم ایکسٹینشن، اس کروم ایکسٹینشن کو میں یہاں پر سرچ کر دوں گا گوگل میں، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ایکسٹینشن میں نے اوپن کر دیا، یہ اپنی یہ chrome.google کی جو سٹور ہے اس میں گیا، ٹھیک ہے، اور یہاں سے ہم بہت ہی آسانی سے کسی بھی کروم ایکسٹینشن کو انسٹال کر سکتے ہیں۔ یہاں پر میں اس بٹن پر کلک کر دوں گا ایڈ ٹو کروم، تو یہ کروم براؤزر میں یہ ایکسٹینشن انسٹال ہو جائے گا۔ یہ پہلی ہی سے میں نے انسٹال کیا ہوا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ایکسٹینشن ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں سے آپ اور بھی ایکسٹینشن ایڈ کر سکتے ہیں، تھیم اس کے ساتھ انسٹال کر سکتے ہیں، براؤزر کے لیے آپ تھیمز انسٹال کر سکتے ہیں، تو بہت ساری فیچرز یہاں پر اویلیبل ہے۔ آپ اپنی کروم براؤزر کو چینج کر سکتے ہیں، اس میں ایفیشنسی لا سکتے ہیں، اس کی بیک گراؤنڈ کو چینج کر سکتے ہیں، اس کی تھیمز کو چینج کر سکتے ہیں، اس کی انہینسمنٹ اس میں لا سکتے ہیں، تو بہت زیادہ فیچر اس ایکسٹینشن کے ذریعے آپ اس کو ایڈ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس ایکسٹینشن کا یہ بھی فائدہ ہے کہ آپ کے براؤزر میں انہینسمنٹ لاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ اپنی گوگل اکاؤنٹ میں ایکسٹینشن کو کس طرح سے ایڈ کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے تو یہاں پر ہمیں چاہیے کہ ہمارا جو گوگل اکاؤنٹ ہے وہ ہمارے
جو کروم براؤزر ہے وہ اس میں لاگ ان ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے پہلے ہی سے اس کو لاگ ان کیا ہے، تو ابھی جب بھی ہم کوئی ایکسٹینشن انسٹال کر دیں گے تو وہ ڈائریکٹلی آٹومیٹکلی ہمارے جو گوگل اکاؤنٹ ہے اس میں یہ سیو ہو جائے گا۔ تو یہ بہت ہی زبردست اور بہت ہی پیارا فیچر ہے۔ ہم کسی بھی ایکسٹینشن ایپس کو یا تھیمز کو، کروم کی تھیمز کو وغیرہ کو ہم سیو کر سکتے ہیں اپنی گوگل اکاؤنٹ میں، اور اس کو بعد میں کسی بھی دوسری کمپیوٹر یا دوسری بھی براؤزر یا کبھی کوئی ونڈوز ہم نے انسٹال کی تو اس کو جب ہم اپنی اکاؤنٹ کو لاگ ان کر دیں گے تو بہت ہی آسانی سے اس کو ہم یوز کر سکتے ہیں۔ وہ ساری فیچرز ہمارے ساتھ اویلیبل ہو جائیں گی جب آپ اپنی اکاؤنٹ کو لاگ ان کر دیں گے براؤزر میں۔